बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। ऑपरेशन नूर का नाम ले लें, ऑपरेशन ला इलाहा इल्लल्लाह ले लें, ऑपरेशन हुक्म अज़ां ले लें, कुछ भी ले लें सर। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तमाम क़यादत का दावा है कि आज रात 9 बजे यानी ठीक 2 घंटे बाद, जब मैं आपसे बात करूं रात ठीक 2 घंटे बाद, पाकिस्तान की एक एक घर में, और चाहे मुल्क के अंदर हो या मुल्क के बाहर हो, वहाँ अजान को पढ़ा जाएगा बुलंद आवाज में, और अल्लाह से इस्तिग़ासा हासिल किया जाएगा हक, इंसाफ, बुनियादी इंसानी हकूक़ को तमाम चीज़ों के हवाले से। अल्लाह हमारी अब दुनिया में बस हो गई। लेकिन जिस तरीके से इसके नाम के हवाले से ट्विस्ट आया, वो मैंने दोपहर को भी आपको बताया है, ट्वीट करके भी मैंने बताया, ये तमाम चीज़ों को बताया, लेकिन अब तमाम क़यादत ने इसके नाम को तब्दील किया। उसको मैं आगे चल के आपसे बताता हूँ कि अभी क्या होने क्या जा रहा है सर। बहुत अहम चीज़ है जो होने जा रही है। लेकिन उससे पहले जो बुशरा बीबी साहबा का जो खत है वो ट्रिब्यून ने शाया किया है विद ऑडियो, उस पैगाम के साथ सर, वो आपके साथ शेयर करता हूँ। फिर दीगर कुछ चीज़ें, मरियम नवाज साहब का बाकायदा पाकिस्तान तहरीक साहब ने चैलेंज कबूल कर लिया, इमरान रियाज साहब ने अली अमीन गंडापुर साहब के से मुतलिक बड़ा उम्दा इंकशाफ किया, बहुत ही उम्दा इंकशाफ किया, वो भी आपके साथ है। तो पहले ज़रा मैं ख़त से मुतलिक बताऊँ। तफसील में जाने से पहले रिक्वेस्ट है, चैनल देखें तो चैनल सब्सक्राइब कर दें ताकि मेरा और आपका राब्ता रहे जी। बुशरा बीबी का खुला खत अडयाला जेल से, ठीक है जी। ये 18 सितंबर 2025 को लिखा गया जी, या लिखवाया गया, क्योंकि उनकी बहन से मुलाकात हो रही है और पेशी के दौरान भी मुलाकात हुई थी। सुने जी, एक बीवी का खत इमरान खान साहब की तन्हाई की आजमाइश के हवाले से। उस खत का इम्पैक्ट अल्फाज का जरा चुनाव देखें। उन्होंने कहा, मेरे शौहर इमरान खान ऐसी कड़ी आजमाइश से गुजर रहे हैं जो अक्सर इंसानों को तोड़ दे। मैं ये अल्फाज सिर्फ एक बीवी की हैसियत से नहीं बल्कि एक पाकिस्तानी की हैसियत से कह रही हूं कि वतन के लोगों को इसको सच जानने का हक है। जुल्म इंसानों का हथियार है, मगर अल्लाह की रहमत इसका वादा है। हर नाइंसाफी अपने साथ नई रहमत लाती है, और हर दुख जो सब्र के साथ झेला जाए अल्लाह के गैबी इनामात के साथ लौटता है। यही यकीन मुझे सहारा देता है कि जब मैं अपने शौहर पर ढाए गए मजालिम देखती हूँ। अच्छा, ये फर्स्ट हैंड इंफॉर्मेशन है, ये किसी से सुनी सुनाई वाली नहीं है। ये बुशरा बीवी बता रही हैं कि उनके मियाँ के साथ क्या हो रहा है। वो कहती है, इमरान खान को ऐसे कमरे में रखा गया है जो उन कैदियों के लिए बनाया गया जो अपनी मौत के मुंतजर हो। ये एक घुटन ज़दा कमरा है जिसमें सिर्फ एक छोटी चारपाई, कोने में एक तंग सा गुसल खाना है, ना चलने की जगह है, ना आज़ादाना सांस लेने की गुंजाइश। दिन के 18 घंटे वो इसी कमरे में मुकीद रहते हैं और बिल्कुल अकेले। सोचिए, एक शख्स जो कभी एक कौम की क़यादत करता था आज एक ऐसी सख्त कैद में महसूर है कि जहां इंसान होने का एहसास भी छिन जाए। गार्ड्स को हुक्म दिया गया है कि वो इमरान खान से बात ना करें। अगर कोई नजरें मिलाने की कोशिश भी करे तो फौरन निगाहें झुका लेता है, गोया एक नरम लफ्ज कहना भी ममनू है। यह जानबूझकर मुसल्लत की गई तन्हाई है ताकि हर इंसानी ताल्लुक खत्म हो जाए। खाने की भी अजियत का जरिया बता दिया गया। ना तजुर्बाकार बावर्ची भेजे जाते हैं, जैसे ही वो इनकी ज़रूरियात को समझने लगते हैं फौरन बदल दिए जाते हैं। वक्त गुजारने के लिए जब इमरान खान ने टीवी देखने का सहारा लिया तो वो भी छीन लिया गया। किताबें जो उनकी तन्हाई की रफीक बन सकती थी वो भी रोक दी गईं। बाकी रह गई सिर्फ मुकम्मल खामोशी और मुकम्मल तन्हाई। वो कहती हैं कि हर मंगल को वो मुलाकात के इंतजार में उम्मीद बांधते हैं। इमरान खान साहब हर मंगल को वो मुलाकात के इंतजार में उम्मीद बांधते हैं, तैयारी करते कि शायद चंद लम्हों के लिए सही मुलाकात हो सके, मगर हर बार आखिरी लम्हे पर मुलाकात मनसूख कर दी जाती है। वो नाजुक सी उम्मीद हर बार जागती है और फिर बेरहमी से कुचल दी जाती है। इमरान खान के मुकदमा, ये गौर से सुनिएगा, इमरान खान के मुकदमात की पेशियां तय होती हैं मगर बगैर वजह के मुलतवी और मनसूख कर दी जाती हैं। बाज़ औक़ात उनके असल वकला को अंदर आने नहीं दिया जाता, उनकी जगह ऐसे अफराद भेजे जाते हैं जिनका मुकदमात से कोई ताल्लुक ही नहीं है। ये महज कैद नहीं है, ये जहनी अजियत की बदतरीन शक्ल है। ये एक मुनज़्ज़म कोशिश है ताकि इंसान की रूह को तोड़ दिया जाए। मगर ये सब करने वाले नहीं जानते कि जुल्म ईमान को शिकस्त नहीं दे सकता। जितना इम्तिहान बढ़ता है अल्लाह की रहमत भी उतनी बढ़ती है। हर नाइंसाफ़ी के साथ इमरान खान का हौसला और मजबूत हो जाता है। हर लम्हा दुख के साथ अवाम की मोहब्बत और एतमाद में बढ़ जाता है। जिस्म को कैद किया जा सकता है लेकिन रूह को बुलंद होने से कोई नहीं रोक सकता। इमरान खान ये सख्त आजमाइश सब्र और कामिल ईमान के साथ झेल रहे हैं। इनका जिस्म एक छोटे डेथ सेल में मुकीद है मगर उनकी रूह आज़ाद है। इमरान खान से डेथ सेल में, लेकिन उनकी रूह आज़ाद है। और जैसे स्याह तरीन रात के बाद सहर ज़रूर तलू होती है, ये कड़वा वक्त भी गुजर जाएगा। जब ये ख़त्म होगा तो याद जुल्म की नहीं बल्कि सब्र, हौसले और ईमान की होगी।
جو اللہ نے عمران خان ان لاکھوں دلوں میں ڈالا جو کبھی ان سے محبت اور یقین میں پیچھے نہیں ہٹے. سر پھر میں بول رہا ہوں صرف وہ مشن نور کہہ لیں یا مشن لا الہ الا اللہ کہہ لیں، اس سے قبل اس خط کا سامنے آنا، جی ہاں یہ رات 9 بجے بتائے گا، رات 9 بجے، کیونکہ تکلیف بڑی ہے، اذیت بڑی ہے. صبح سے جس طریقے سے قادیانیت کا پروپیگنڈا کیا جا رہا تھا، جو کچھ بھی ہے اس سے تو اپنی طرف سے ایک کام اور شروع کر دیا نا. پاکستان تحریک انصاف کی قیادت نے، حالانکہ کارکن نہیں مانتا اس بات کو، میں سوشل میڈیا کے الفاظ نہیں بیان، وہ سب کے اگینسٹ بولے ہیں کہ جو کہا ہے وہ، حالانکہ کوئی کمپین عمران خان صاحب نے لانچ نہیں کی تھی، یہ سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ نے کی تھی، جس کو باقاعدہ طور پر کمپین بنا دیا گیا، پوری پارٹی نے اڈاپٹ کر لیا اس کو. اب اس کو میرا خیال ہے جو نام آفیشلی دیا گیا ہے حکم اذان لا الہ الا اللہ ہے، ٹھیک ہے جی. اور پورے پاکستان میں گلی گلی گاؤں گاؤں شہر شہر اذانیں گونجیں گی، ٹھیک ہے جی. جبران الیاس صاحب جو عمران خان صاحب کو سوشل میڈیا چلاتے ہیں، انہوں نے کیا ہے، کون دے گا اس کا حساب، جنہوں نے سی سی ٹی وی فوٹیج چلائی وہ ذمہ داری لیں گے. قاسم کھوکھر شہید کی والدہ کے رنج کی، آج رات پاکستان کے شہری چھتوں پر اذان دے رہے ہیں. مقصد یہ ہے ظلم کے خلاف اللہ سے مدد مانگی جائے، بس اتنا کیٹیگوری کلیئر ہے. مقصد ہے اللہ سے مدد مانگی جائے. مجھے حکم اذان لا الہ الا اللہ، مشن نور ابتدائی انقلاب. اچھا یہ کیا کہ انہوں نے کہا نور قادیانی سے جوڑا، حالانکہ سورہ نور ہے یار، اللہ نور السماوات والارض ہے، مگر توبہ یا اللہ. بہرحال اس پیغام کو تمام کارڈ پارٹی کی عادت، چاہے اس کے صاحبزادہ حامد رضا صاحب ہوں، حافظ نور اللہ قادری صاحب ہوں، کراچی کی قیادت، تمام نے اس کو یوں لکھا، پاکستان تحریک انصاف نبی رحمت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں کی جماعت ہے، اور ہمارے قائد عمران خان مدینہ منورہ کی گلیوں میں جوتوں کو بغیر چلنے والے عاشق رسول ہے. تردید کرنا پڑی، اب چیک کریں کتنی نفرت پھیلانے کی کوشش کی گئی تھی. اچھا کیونکہ 20 ستمبر 1948 کو قادیانیوں نے ہیڈ کوارٹر بنایا تھا، اس کے ساتھ اٹیچ کرنے کی کوشش کرتے، ویری سیڈ. پاکستان کی حقیقی آزادی ناگہانی آفات کے ازالے اور ظلم و جبر کے نظام سے نجات کے لیے اذانیں دیں اور بار بار دیں. 20 ستمبر سے 24 ستمبر ربیع الاول کے مبارک مہینے کے اختتام تک ہر روز تواتر کے ساتھ بعد از نماز عشاء اذان دیں، اور اذان میں پہلے اور بعد میں شوق و ذوق کے ساتھ درود کریم رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھیں اور سلام پڑھیں. اپنے آقا کے ساتھ غلامی اور محبت کا بھی ثبوت دیں. قادیانیت سے مماثلت کے پروپیگنڈے کے جواب پر اس کا نام حکم اذان رکھ دیا گیا ہے، لیکن اذان تو حد صورت دینی ہے انشاءاللہ. مجھے حکم اذان لا الہ الا اللہ یہ کہا گیا ہے. پھر آفیشیل پیجز پہ آ گئے، نور اللہ قادری صاحب کے بھی اس پہ آ گئے، تو علی بادل شیخ صاحب نے بھی یہ کر دیا. تو یہاں یہ چیز تھی، تو آج ایک امپیکٹ کریٹ کرنے جا رہی تھی. پروردگار سن لے، پروردگار سن لے، پروردگار تو سنتا ہے، پروردگار تو کم از کم سنتا ہے. تو میں تو اس میں کچھ بھی نہیں کہہ سکتا، ڈائریکٹ اللہ سے بات چیت ہے. تو یہ بہرحال جو مخالفین ہیں وہ جو کہنا چاہ رہے ہیں اس کی ایک اپنی ہسٹری ہے، بہت عجیب و غریب لینگویج، بہت. ہاں آپ یہ دیکھ لیں، ایک چینل کو لگا دیا وہ لال کالے چینل کو، انہوں نے کہا لوگ اپنے معاملات میں مصروف ہیں، لاہور میں گہما گہمی کہیں بھی نہیں ہے، مشن نور ناکام ہو گیا ہے، کالے چینل نے رپورٹنگ کی ہے، مشن نور تو اذان دینے کا نام ہے، گہما. بھائی اذان دینی ہے 9 بجے، اس میں گہما گہمی کون سی چاہیے؟ اگر تکلیف ہے، پتہ چل رہا ہے، سمجھ مجھے بھی آ رہی ہے، سمجھ آپ کو بھی آ رہی ہے جی کہ یہ کیا چیز ہے. ادھر سن لیں مریم نواز صاحبہ نے جو کہا تھا عمران خان صاحب قصہ پارینہ بن گئے، وہ جیل میں بیٹھے شخص کو نہیں پتا کہ باہر دنیا بدل چکی ہے، سب کچھ ہے. تو اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا جی پی ٹی آئی نے. اسد کیسر صاحب نے مریم نواز صاحبہ کو چیلنج قبول کیا. وہ کہتے ہیں نیوٹرل امپائر کے ساتھ صاف اور شفاف الیکشن کروا دیں آپ، نیوٹرل امپائر کے ساتھ. نون لیگ، پیپلز پارٹی، ایم کیو ایم سمیت تمام اتحادی ایک ساتھ ہوں، ہمیں صرف لیول پلینگ فیلڈ دے دیں. آپ اگر 10 نشستیں جیت کر دکھا دیں تو ہم آپ کو مان جائیں. یہ انہوں نے اس چیلنج کو ایکسیپٹ کیا جی، یہ چیزیں تھی. اچھا اب میں آپ کو بتاتا ہوں جی کل کا جو واقعہ تھا جس میں 60 سے 70 جو وکلا حضرات ہیں ان کے اوپر ایف آئی آر درج کی گئی تھی، اس کے حوالے سے آوازیں بلند ہونا شروع ہو گئی تھی. کراچی بار کے بعد لاہور بار نے بھی فل فور جناب باقاعدہ طور پر اس ایف آئی اے کے جو سرخیل صاحب ہیں، اسلام آباد ہائی کورٹ بار کے جو سربراہ ہیں واجد صاحب، ان کو عہدے سے ہٹانے کا مطالبہ کر دیا گیا. اور کراچی بار نے بھی یہ کیا ہے، اور اسلام آباد بار کونسل کے چیئرمین ایگزیکٹو کمیٹی سید قمر سبزواری نے بھی ہائی کورٹ بار کے صدر اور دوسری طرف کے فریقین کا معاملہ بار کے فورم پر ڈائیلاگ کے ذریعے حل کرنے کا مشورہ دیا ہے. تو یہاں یہ آوازیں اپنی جگہ پر بلند ہو رہی ہیں. اچھا جی علی مین گنڈا پور صاحب، آپ کو پتا ہے عمران ریاض خان صاحب ان کو ہمیشہ نشانے پہ رکھتے ہیں، اور خیر عمران ریاض
خان صاحب کے پاس ایک اپنا انفارمیشن ڈیسک ہے، علی امین گنڈاپور صاحب کی اپنی کچھ مجبوریاں ہیں، کیا چیزیں، ان مجبوریوں کا مکس کر کے ایک حالات کا جائزہ لیا عمران ریاض خان صاحب نے. میں نے کہا میں وہ آپ کو بتا دوں تاکہ ذرا تھوڑا سا ہاتھ ہلکا رکھا جائے علی امین گنڈاپور صاحب کے اوپر. وہ کہتے ہیں علی امین کو اسٹیبلشمنٹ سے کوئی عشق نہیں ہے، اس کو موقع ملے گا تو سب سے پہلے جوتے مارے گا اسٹیبلشمنٹ کو. وہ اسٹیبلشمنٹ سے تنگ ہے مگر پھنسا ہوا ہے کیونکہ اسٹیبلشمنٹ بہت طاقتور ہے. میں نے کہا میں یہ نہیں کہتا کہ علی امین گنڈاپور عمران خان صاحب سے غداری کر رہے ہیں، بہت لوئل آدمی ہے لیکن وہ یہاں سے مجبور نظر آتے ہیں. وہاں ادھر علی امین گنڈاپور صاحب نے کہا 1 کروڑ بندہ آ جائے میں میزبانی کرنے کے لیے تیار ہوں. ایسا ہوگا نہیں لیکن وہ کہتے آ جائے تو میں جلسہ جو ہے 27 ستمبر کا میں اس کی میزبانی کرنے کے لیے تیار ہوں. یہ انہوں نے بولا. ادھر خواجہ آصف صاحب کی جو غیر ذمہ دارانہ اسٹیٹمنٹ ہے جس پہ انہوں نے کہا تھا کہ ایٹمی ہتھیار جو ہے روس سعودی عرب کے لیے بھی ہمارے بالکل دستیاب ہوں گے، یہ ہمارا 2 طرفہ دفاعی معاہدہ ہے. تو بہرحال اس کو آفیشیلی طور پر ذرائع کا کہہ کے کہا گیا ہے کہ ان کی ذاتی رائے ہے. پاکستان کے ایٹمی ہتھیاروں کا تحفظ تدارکات سعودی عرب سمیت کسی دوسرے ملک کے لیے نہیں ہے. وزیر دفاع کا بیان انفرادی سطح پر ہے، یہ عام ذرائع وضاحت دے رہے ہیں. باقی یار یہ بات نہیں کہنی چاہیے تھی انہیں، یہ خطرناک کر دی، پاکستان ونریبل کر دیا نا آپ نے، 1 کھڑا کر دیا اسرائیل اور پاکستان کو سامنے آ کے. پہلے تو بالواسطہ آتا نا، آپ نے بلا واسطہ کھڑا کر دیا سامنے آ کے. آپ نے امریکہ کو سوچنے پہ مجبور کر دیا کہ او ہو یہ تو کیا ہونے جا رہا ہے. آپ نے پھر دشمن بڑھائے ہیں. سارے وزیر کہہ رہے ہیں سر کسی کو تھریٹ کرنے کی ضرورت نہیں ہے، ایک سے زیادہ بندے بھی آ جائیں گے اور بھی دوسرے ممالک بھی اس کے اندر بیچ میں شامل ہو جائیں گے. لیکن یہ والی جو گفتگو ہے نا بذات خود یہ اس کے امپیکٹ دوسرے ہیں وہ کریٹ ہو سکتے ہیں. فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں. اپنا بہت خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.